بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بخیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے جی، آسانیاں پیدا فرمائے۔ دوستو گائے لے کے ہیں بھائیوں کے لیے، بڑی زبردست دوسری باری سے نے ڈیلیور کیا ہے، اور پیچھے اس کے بچھڑا ہے، تازہ ڈیلیوری ہے بالکل آپ کی آنکھوں کے سامنے، آج ہی اس نے کیا ڈیلیور۔ ابھی جب ویڈیو بنائی ہے، ویڈیو بناتے وقت اس نے تقریباً ڈیلیور کیا ہے۔ ماشاء اللہ گائے دیکھ لیں، حوانہ دیکھ لیں، قد کاٹ دیکھ لیں، بڑی زبردست ہے، سینگ نہیں ہے بالکل، منہ بڑا پیارا ہے گائے کا، اور بچھڑا دیا اس نے ماشاء اللہ۔ ناصر بھائی ہیں خوشاب سٹی کے رہنے والے، ان کے فارم پہ یہ گائے کھڑی ہے، اگر کوئی بھائی پسند فرمائے دودھ کے، اس کا ریکارڈ کا صاحب کا ریکارڈ کا نہیں پتہ، اس لیے آپ سے شیئر نہیں کر رہے، اور جو ابھی انشاءاللہ کوئی 10 دن 15 دن کے بعد اس کی نارمل جو روٹین ہوگی وہاں پر سیٹ ہو جائے گی۔ تو ناصر بھائی کے ساتھ رابطہ کریں، کسی بھائی کو اگر پسند آئے، گائے ماشاءاللہ بہترین ہے، قد کاٹ میں لینتھ میں تگڑی ہے، کارگو بھی کریں گے، باقی آپ اپنی تسلی پہلے لازمی کریں، بہتر ہے کہ بندہ بھیج دیں، بندہ آپ کا چلا جائے وہاں پر جا کر تسلی کرے، اور اگر بندہ وہاں پر نہیں جا سکتا تو پھر آپ ویڈیو کال کر کے تسلی کریں، جانور پسند آ جائے بے فکر ہو کے پیمنٹ جو ہے آپ ناصر بھائی کے اکاؤنٹ میں لگوا دیں، آپ کی پیمنٹ کہیں نہیں جائے گی۔ گائے کا حوانہ دیکھ لیں اور تھن کا سائز دیکھ لیں، کتنا موٹا تھن کا سائز ہے، ماشاء اللہ موٹا موٹا تھن ہے، پورے وقفے وقفے پہ تھن ہے، خوبصورت حوانہ ہے گائے کا۔ مزید اس کے فوٹوز ویڈیوز آپ کو ملیں گے ناصر بھائی سے، فائنل پرائس بھی وہی کریں گے، کارگو کا طریقہ کار بھی سمجھا دیں گے، اور جو بھائی ابھی تک چینل پہ نئے ہیں ہم ان کو ریکویسٹ کرتے ہیں، ہمبر ریکویسٹ ہے کہ یار چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور جو ساتھ میں بیل آئیکن آ رہا ہے اس کو لازمی ہٹ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور لائک اس کو لازمی کریں۔